السلام علیکم ورس، آپ ہمارے یوٹیوب چینل فرینڈس کیسے ہیں؟ پانچ منٹ رولے آپ لوگ سب خیر سے خوش ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں لحاظ آپ کے لیے لے کے آ رہی ہیں، میرے بہت ہی نیک ہیں اور ڈفرینٹ امیزنگ ریئیکشنس لے کے آ رہے ہیں۔ سو کائنڈلی کوئی بھی ویڈیو اسکپ نہیں کرنا اینڈ دیکھتے رہے، ان سے زیادہ میرے بہت ہی بیوٹیفل ہیں اینڈ ڈیفینس آئیڈیاز لے کے آ رہے ہیں۔ سو فرینڈس دیکھیں، اسے سے چیک ٹاپ ڈیزائنس ہیں۔ سو میرے بہت ہی نیک ہوں گے، اس میں بہت ہی نیک ہیں، اس میں بہت ہی نیک ہوں گے اینڈ ڈیفینس آئیڈیاز لے کے آئیں گے۔ تو آپ نے ضرور دیکھتے رہنا، میرے بہت ہی تصویر بہت یونیک ہے اینڈ آئی ہوپ فرینڈس آپ کو بھی پسند آتی رہیں گی۔ اسی طرح تصویر بہت یونیک ہے اور انٹرسٹنگ آئیڈیاز لے کے آتے ہیں۔ فرینڈس آپ کی کوئی بھی آئیڈیا اسکپ نہیں کرنا، اس تصویر بہت یونیک ہے، بیوٹیفل سے آئیڈیاز لے کے آئے۔ تو فرینڈس اینڈ دیکھیں، ان شاء اللہ آپ کے لیے بہت ہی فیبلس ہوں گے، اسٹائلنگ بیوٹیفل ہے اور ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کے لیے لے کے آتے ہیں۔ چیک کے ٹاپ ڈیزائنس، سو ویورس آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آتے رہیں گے، اس میں بیسٹ ہوں گے اینڈ آئی کلاس لے کے آئے۔ فرینڈس کوئی ہرس کی مت کریے گا اینڈ دیکھتے رہیں، اس میں بیسٹ آئیڈیا تو میرے بہت ہی خوبصورت ہیں۔ اور بالکل سب ڈیٹنگ آئیڈیاز آپ کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں ہر بار میرے بہت ہی لنک سے۔ سو ویورس دیکھیں اینڈ لائک کریں، انجوائے کریں۔